دل مدینے کی سرزمین تو نہیں اپنی جنت یہیں کہیں تو نہیں اور ان کے قدموں میں رہنے والا ہوں میں فرشتوں کا ہم نشین تو نہیں اور ان کا چہرہ ہے میری آنکھوں میں آج چاند کی چودھری تو نہیں اور میں بلا تاخیر دعوت خطاب دینا چاہوں گا مسلک حق اہل سنت کے عظیم خطیب شاگرد رشید شیخ الاسلام پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری فاضل منہاج القرآن یونیورسٹی لاہور اور پرنسپل ہے آپ منہاج القرآن اسلامک سینٹر لودھیانہ کروڑ پکا روڈ پہ بہت بڑا کالج منہاج القرآن اسلامک سینٹر کے نام سے جس میں دین و دنیا کی تعلیم دی جا رہی ہے آپ پرنسپل ہیں اور آپ وہاں پہ دنیاوی تعلیم کے ساتھ عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور قرآن کی تعلیم دے رہے ہیں محترم مکرم زی محتشم حضرت